صدقے میں زاغرا ہو رہا ہے، تیرے صدقے میں زاغرا ہو رہا ہے۔ میں گزارش گزار ہوں محترم جناب پروفیسر عین الحسن صاحب حسن فیض آبادی کی خدمت میں ممبر پر تشریف لائیں اور اپنے کلام سے سامعین کو نوازیں۔ کہ لوگ کمزوری پہ اپنی تبصرہ کرتے نہیں، لوگ کمزوری پہ اپنی تبصرہ کرتے نہیں، جس پہ کرنا چاہیے اس پر کیا کرتے نہیں۔ لوگ کمزوری پہ اپنی تبصرہ کرتے نہیں، جس پہ کرنا چاہیے اس پر کیا کرتے نہیں۔ میل کو دل سے نکالو اس میں کیا شرمندگی، میل کو دل سے نکالو اس میں کیا شرمندگی۔ ہر کھدائی میں خزانے تو ملا کرتے ہیں، میل کو دل سے نکالو، میل کو دل سے نکالو اس میں کیا شرمندگی۔ ہر کھدائی میں خزانے تو ملا کرتے ہیں، میری فیروزے کی ایک تسبیح چوری ہو گئی، میری فیروزے کی ایک تسبیح چوری ہو گئی۔ چور وہ ہیں جو خدا سے مشورہ کرتے ہیں، دل سے نکالو اس میں کیا شرمندگی۔ ہر کھدائی میں خزانے تو ملا کرتے نہیں، یہ میری فیروزے کی ایک تسبیح چوری ہو گئی۔ چور وہ ہے جو خدا سے مشورہ کرتے ہیں، ایسا لگتا ہے چراغوں کی زباں پڑھنے کے بعد، کیا بات ہے، کیا بات ہے، ایسا لگتا ہے چراغوں کی زبا پڑھنے کے بعد چاہتے ہیں کچھ کہے لیکن کہا کرتے ہیں، ایسا لگتا ہے چراغوں کی زبا پڑھنے کے بعد چاہتے ہیں کچھ کہے لیکن کہا کرتے نہیں۔ کہ بستر ہجرت نے اس دعوے کو خارج کر دیا، کیا بات ہے، بستر ہجرت نے اس دعوے کو خارج کر دیا، وہ جو سوتے ہیں چراغ ان کے جلا کر دے۔ ایسا لگتا ہے چراغوں کی زبا پڑھنے کے بعد وہ جو سوتے ہیں چراغ ان کے جلا، چاہتے ہیں کچھ کہے لیکن کہا کرتے نہیں۔ کہ بستر ہجرت نے اس دعوے کو خارج کر دیا، وہ جو سوتے ہیں چراغ ان کے جلا کرتے نہیں۔ ارے احمد و حیدر کے رشتے کیا سمجھ میں آئیں گے، احمد و حیدر کے رشتے، رشتے پیدا میں بھی کر رہا ہوں، احمد و حیدر کے رشتے کیا سمجھ میں آئیں گے۔ دو نمازوں کو ملا کر جو پڑھا کرتے رہے، کیا کہنے، واہ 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 واہ، احمد و حیدر کے رشتے کیا سمجھ میں آئیں گے۔ دو نمازوں کو ملا کر جو پڑھا کرتے نہیں، دو نمازوں کو ملا کر جو پڑھا کرتے نہیں، کہ احمد و حیدر کے رشتے کیا سمجھ میں آئیں گے۔ بہت اچھا شعر ہے، واہ واہ واہ، دو نمازوں کو ملا کر جو پڑھا کرتے نہیں۔ ارے میرے زخموں سے گزر جائے ہوا فردوس کی، میرے زخموں سے گزر جائے ہوا فردوس کی، یہ دریچے سب کے سینے میں کھلا کر دے۔ میرے زخموں سے گزر جائے ہوا فردوس کی، میرے زخموں سے گزر جائے ہوا فردوس کی، یہ دریچے سب کے سینے میں کھلا کرتے ہیں۔ ارے نرمی دل کی، نرمی دل ہے ضروری آنسوؤں کے واسطے، نرمی دل ہے ضروری آنسو
پشوؤں کے واسطے پھول پتھریلی زمینوں پر کھلا کر دے. اچھا ہے واہ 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 واہ. نرمی دل ہے ضروری آنسوؤں کے واسطے پھول پتھریلی زمینوں پر کھلا کرتے نہیں. ارے گھر کے اندر یہ عزاخانے نہیں ہوتے کبھی, گھر کے اندر یہ عزاخانے نہیں ہوتے کبھی, کربلا والے اگر رد بلا کرتے رہے. بہت اچھا ہے, بہت اچھا ہے, واہ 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 واہ. پھول پتھریلی زمینوں پر کھلا کرتے نہیں, گھر کے اندر یہ عزاخانے نہیں ہوتے کبھی, کربلا والے اگر رد بلا کرتے نہیں. ارے پاؤں میں نقلی ہے دل, ان کو کھرچ کر پھینک دو. پاؤں میں نقلی ہے دل, ان کو کھرچ کر پھینک دو, گر سفر اپنا سوئے کر وہ بلا کر. پاؤں میں نقلی ہے دل, کھرچ کر پھینک دو. واہ واہ واہ, نقلی ہے دل, ان کو کھرچ کر پھینک دو. کیا کہنے, کیا گر سفر اپنا سوئے کر وہ بلا کرتے نہیں. گر سفر اپنا ادشے سنیے کہ گر سفر اپنا سوئے کر وہ بلا کرتے نہیں, کہ سایہ جسم محمد نقش پائے فاطمہ. سایہ جسم محمد نقش پائے فاطمہ, کیا کوئی ان کو مٹائے جو بنا کرتے ہیں. سایہ جسم محمد نقش پائے فاطمہ, جسم محمد نقش پائے فاطمہ, کیا کوئی ان کو مٹائے جو بنا کرتے نہیں. ارے تم یہودی کو مسلمہ کر کے آئی فاطمہ, تم یہودی کو مسلمہ کر کے آئی فاطمہ, یہ مسلمہ تو مسلمہ کے ہوا کرتے. یہودی کو مسلمہ مسلمہ کے ہوا کرتے نہیں. ارے ایک چادر کے جھٹکنے سے جو نکلے تھے غبار, ایک چادر کے جھٹکنے سے جو نکلے تھے غبار, اور کیا بنتے اگر تارے بنا کرتے نہیں. ایک چادر کے جھٹکنے سے جو نکلے تھے غبار, اور کیا بنتے اگر تارے بنا کرتے نہیں. اور تارے کی تمنا کرنے والے اے حسن, اور تارے کی تمنا کرنے والے اے حسن, آج بھی اوقات میں اپنی رہا کرتے ہیں. اور تارے کی تمنا کرنے والے اے حسن, آج بھی اوقات میں اپنی رہا کرتے نہیں. تم یہودی کو مسلمہ کر کے آئی فاطمہ, یہ مسلمہ تو مسلمہ.